السلام علیکم، میں آپ کا ہوسٹ محمد اویس رمضان. ماشاءاللہ سے آج آپ کے لیے بہترین کلر میں چینے پرنٹ میں بھائی امرتسری بیتل لے کے آئے ہوں. ماشاءاللہ سے وی آئی پی چیز ہے، بہت ہی اچھی ہائٹ اور لینتھ والی بکری ہے ماشاءاللہ سے، اور سننے والی ہے بھائی، وی آئی پی چیز ہے بھائی. دیکھیں اس کے لپڑے، اس کی ہائٹ لینتھ دیکھیں، ماشاءاللہ سے وی آئی پی ہے. جو بھائی سب سے پہلے کال کرے گا اسی کے ساتھ ڈیل ہوگی. یہ اس کا چڈا دیکھیں بھائی، ماشاءاللہ سے وی آئی پی چیز ہے. دیکھیں اس کا چلنا پھرنا، گھومنا، فل ایکٹیو اور چارو ہے ماشاءاللہ.